मैं स्टोर रूम में छुपा हुआ काफ़ी देर से बैठा था और हैरान था कि अभी तक इन दोनों की गुफ्तगू की कोई आवाज़ क्यों नहीं आई। मुझे ताज्जुब हो रहा था क्योंकि अम्मी तो हमेशा मुझे दिन भर की सारी बातें सुनाया करती थी, लेकिन आज ये खामोशी कुछ अजीब लग रही थी। थोड़ी देर बाद अचानक अम्मी की आवाज़ आई, जो मेरी बीवी को किसी बात का हुक्म दे रही थी। बीवी के मुंह से जो जवाब निकला उसे सुनकर मेरे कानों पर यकीन नहीं आया। मैं कुछ लम्हों के लिए बिल्कुल साख्त रह गया कि आखिर ये सब क्या हो रहा है। दोबारा कान लगाकर सुनने लगा ताकि हकीकत साफ हो सके, लेकिन इनकी बातें सुनकर मुझे ऐसा झटका लगा कि मेरा दिल दहल गया। जो कुछ मैं समझ रहा था वो बिल्कुल बरक्स निकला। मेरी सोचें, मेरा यकीन सब जैसे टूट गया। मेरे दिल में एक शदीद तजस्सुस जागा कि असल हकीकत क्या है। जो मैं सुन रहा हूँ वो सच है या फिर जो मुझे बताया गया था वो हकीकत है। इसी कश्मकश में वक्त गुजरता गया। इतने में स्टोर रूम का दरवाज़ा खुला और मुलाजमा किसी काम के लिए अंदर आ गए। मैंने मौका देखकर खामोशी से बाहर निकलने में आफियत समझी और सीधा दफ्तर आ गया। दफ्तर में सारा दिन यही सोच मेरे दिमाग पर सवार रही। बार बार दिल कहता कि शायद मैं गलत सुन रहा था, शायद हकीकत कुछ और है। मैंने अपना सर पकड़ लिया और आंखें बंद करके लम्हा भर सुकून लेने की कोशिश की। मेरा नाम आदिल नुमानी है। मैं अपने वालिदैन का इकलौता बेटा हूँ। मुझसे बड़ी एक बहन है जिसकी शादी हो चुकी है और वह बैरून मुल्क मुकीम है। वालिदैन ने बड़ी मेहनत से मुझे पढ़ाया लिखाया और उन्हीं की दुआओं के नतीजे में मुझे एक अच्छी मुलाजमत मिली। लेकिन अफसोस, जिस दिन मुझे नौकरी मिली इसी दिन मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया। ये इनका ख्वाब था कि मेरी कामयाबी अपनी आंखों से देखें और जश्न मनाएं, लेकिन वो इस दुनिया से पहले ही रुखसत हो गए। इस सदमे ने मुझे अंदर तक तोड़ दिया। अम्मी बहुत उदास रहने लगी। उन्होंने ही मुझे हौसला दिया और सहारा बनी। वो मेरे लिए माँ भी थी और बाप भी। मेरी हर ख्वाहिश पूरी करती थी, मुझ पर शफकत और प्यार की बारिश करती थी। वालिद साहब रोज़गार के लिए बरसों बैरून मुल्क रहे, इसलिए मैं हमेशा अम्मी के ज़्यादा करीब रहा। 6 महीने बाद एक दिन अम्मी ने कहा, बेटा अब घर की तन्हाई मुझे काट खाने को दौड़ती है। बहन की शादी हो गई, वो भी परदेश में है। दिन भर काम ख़त्म होने के बाद सन्नाटा छा जाता है। मुझे लगता है कि अब तुम्हारी शादी कर देनी चाहिए ताकि बहू आए और घर में रौनक लगे। मैंने मुस्कुराकर जवाब दिया, अम्मी अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ। वो फौरन चौंक कर बोली, कहीं तुमने कोई लड़की पसंद तो नहीं कर ली? इनकी बात पर मेरे चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट फैल गई। वो भी मुस्कुरा दी, मगर अगले लम्हे इनका चेहरा उतर गया। मैंने इनका हाथ पकड़कर पूछा, क्या बात है अम्मी, क्या आप मेरी शादी कहीं और करना चाहती हैं? उन्होंने आहिस्तगी से सर हिलाया और कहा, नहीं बेटा, तुम्हारी खुशी से बढ़कर मेरे लिए कुछ भी नहीं है, जैसे तुम चाहो। अम्मी ने मुझसे पूछा, तो बताओ वो लड़की कौन है और क्या करती है, कहाँ रहती है, क्या तुम्हारे दफ्तर में है? मैंने नफ़ी में सर हिलाया और कहा, अम्मी वो यूनिवर्सिटी की साथी थी। शादी का इससे वादा किया था, लेकिन गम रोज़गार ने सब कुछ भुला दिया। अब जब खुद को इसके काबिल समझता हूँ कि इसे एक अच्छी ज़िंदगी दे सकूँ, तो इसीलिए इससे शादी करना चाहता हूँ। मेरा इससे काफ़ी अरसे से कोई राब्ता नहीं है, अलबत्ता दूसरों से मालूम हुआ है कि वो एक जगह नौकरी करती है। इनके घर के हालात भी अच्छे नहीं हैं। मुझे लगा यही वक्त है कि मैं उसे अपना लूँ और अपनी मोहब्बत को सच्चा साबित करूँ। अम्मी ने यह सुना तो फ़ौरन बोली, तो मुझे इसका पता दो, मैं अभी जाती हूँ। मैंने दोस्त से पता लेकर अम्मी को दिया। वो इसके घर गई और वापस आई तो इनके चेहरे का रंग बदला हुआ था। उन्होंने कहा, आदिल अगर तुम मेरे बेटे हो तो मेरी एक बात मानोगे? मैं हैरान रह गया और कहा, अम्मी क्या हुआ, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? आपको इनका घर पसंद नहीं आया? वो लोग अच्छे नहीं लगे? क्या हुआ है? मेरे दिल को किसी अनहोनी का एहसास होने लगा। अम्मी ने कहा, बेटा मैं इनके घर जाकर आई हूँ और लड़की से भी मिली हूँ। लड़की तो अच्छी है, लेकिन इसके घर वाले बहुत लालची हैं। मैंने तो जहेज की कोई बात नहीं की, लेकिन उन्होंने तुम्हारे बारे में बड़ी बड़ी डिमांड्स रख दी हैं। और इनके वालिद और बड़ा भाई कहते हैं कि लड़का अपनी पूरी तनख्वाह बताए, इसके पास गाड़ी होनी चाहिए, इसके वालिद या भाई इसे बाइक दे, और घर भी अच्छी जगह होना चाहिए ताकि इनकी बेटी बेहतरीन ज़िंदगी गुजार सके। ये सुनकर मैं चौंक गया और कहा, अम्मी एक ही भाई है, दे दूंगा बाइक गाड़ी, मेरे पास पहले ही इससे है।
घर मुझे दफ्तर की तरफ से मिल जाएगा। इनकी सारी डिमांड्स तो अल्लाह ताला की मदद से पूरी हो रही हैं, तो फिर हम लड़की को क्यों कसूरवार ठहराएं। मैं किसी सूरत इस लड़की से दस्तबरदार नहीं होना चाहता था। वो मुझे कॉलेज के ज़माने से पसंद थी, फिर यूनिवर्सिटी में भी साथ रही। वो खामोश मिजाज, कम गो और अपने हाल में रहने वाली थी। यही सादापन मुझे भा गया था। मैंने उसे शादी के लिए बाकायदा प्रपोज नहीं किया था, लेकिन दोस्तों ने इसके कान में डाल दिया था कि आदिल एक दिन तुम्हें ज़रूर अपनाएगा। जब ये बात उस तक पहुंची तो मैं कैसे पीछे हट सकता था। मैंने अम्मी को तसल्ली दी कि जब वो एक बार हमारे घर आएगी तो फिर हमसे कोई डिमांड नहीं करेगी, बल्कि हमारा लिहाज करेगी। अम्मी ने कुछ सोचने के बाद इजाज़त दे दी और यूं मेरी शादी मरियम से हो गई। शादी धूमधाम से हुई। मैंने अपनी हैसियत के मुताबिक सब कुछ किया। शादी के फ़ौरन बाद दफ्तर की तरफ से हमें घर अलाट हो गया। मैं अम्मी और बीवी को लेकर वहाँ आ गया। पुराना घर किराए पर चढ़ा दिया, क्योंकि अम्मी कहती थी ये तुम्हारे वालिद साहब की निशानी है। उन्होंने मेहनत और खून पसीने की कमाई से बनाया था, उसे कभी ना बेचना, किराए को गरीबों में बांट देना। यह बात मुझे भी पसंद आई और मरियम को भी मालूम थी। ज़िंदगी अच्छी गुजरने लगी। शुरू शुरू में अम्मी मरियम का बहुत ख्याल रखती थी और वो भी घर को अपना ही समझती थी। मेरी खुशी का तो कोई ठिकाना न था। दफ्तर से आता तो सीधा अपने कमरे में मरियम के पास जाता। कभी कभार अम्मी के पास बैठने लगता तो वो हमेशा मरियम की बातें ही करने लगती। वो कहती, इसे खाना पकाना ठीक से नहीं आता, तुम्हें अच्छा खाना पसंद है, इसलिए मैं खुद पकाती हूँ। मैं कहूँ तो मुंह बना लेती है। अब तुम ही बताओ, बड़े बच्चों को ना सिखाएं तो कौन सिखाएगा। मैंने तो तुम्हें लाड प्यार से पाला है, लेकिन आजकल की बच्चियां ये सब कहाँ समझती हैं। मैं खामोशी से सुनता और फिर उकताकर मरियम के पास वापस आ जाता। मैंने इससे कभी कुछ ना कहा कि घर का माहौल ना खराब हो, इसलिए मैं खामोश रहता। जब भी अपनी वालदा के पास इनकी तबीयत पूछने बैठता या कभी घड़ी दो घड़ी इनके पास बैठकर हाल चाल मालूम करता तो इनका बात करने का मौजू मेरी बीवी ही होता। वो मुझे समझाती कि तू अपनी बीवी पर नज़र रख, वो मुझे ठीक नीयत की नहीं लगती। ना घर का कोई काम करती है, ना घर में दिल लगाती है, सारा दिन बस सोई रहती है। तुझे दिखाने के लिए बस उठती है और तुझे नाश्ता बनाकर देती है। इसके बाद घर और घर के कामों से उसे कोई सरोकार नहीं होता। तुझे लगेगा कि शायद तेरी माँ तेरे कान भरती है, लेकिन तू उसे समझा दे कि इस तरह नहीं चलता। ताली दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ ही में पीटती रहूंगी तो जल्द थक जाऊंगी। तो उससे क्यों नहीं समझाता, इसे समझा कि वो घर में तवज्जो दे, घर को देखे। शादीशुदा जिंदगी के बाद एक औरत के लिए इसका मर्द और इसका घर ही सब कुछ होता है। लेकिन ये मुझसे पूछे बगैर अपनी माँ के घर रवाना हो जाती है। क्या तुझसे पूछती है? ये ऐसे ही चली जाती है। मेरी इजाज़त की क्या ज़रूरत है, लेकिन तुझसे तो इजाज़त लेना ज़रूरी है ना। अम्मा जब ये बातें करती तो मैं हैरान रह जाता। यहाँ तक कि एक दिन तंग आकर मैंने अपनी बीवी से बाज परस की और कहा कि अम्मा कहती हैं तुम घर में दिल नहीं लगाती, सारा दिन सोई पड़ी रहती हो या फिर फ़ोन पर मसरूफ़ रहती हो, पूछे बगैर घर से निकल जाती हो और मेरे आने से पहले वापस आ जाती हो। क्या ये सारी बातें सच हैं? वो चंद लम्हे मुझे देखती रह गई और इसकी आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, आप अम्मा की बातें क्यों दिल पर लेते हैं? वो मुझे भी बहुत कुछ कहती है, मुझे ताने देती है, कहती है तुम्हें खाना पकाना नहीं आता, घर की सफाई करनी नहीं आती, तुम में कोई ढंग नहीं है, कोई सलीका नहीं है, और भी न जाने ऐसी कितनी बातें जो वो मुझे कहती हैं। लेकिन मैं आपसे जिक्र नहीं करती कि घर का माहौल ख़राब ना हो, और मुझे वैसे भी इनकी बातें बुरी नहीं लगती। वो उम्र रसीदा है, अगर कुछ बोल भी दे तो बर्दाश्त करना मेरा फ़र्ज़ है। मैं क्यों इनके सामने जवाब दूंगी। आप यकीन करें, वो शुरू दिन से मुझे ताने देती हैं, लेकिन मैं आपको नहीं बताती, क्योंकि मुझे आपका और आपके सुकून का बहुत ख्याल है। इस घर का सुकून ही मेरे लिए सब कुछ है, और अगर वो कुछ कह भी देती हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता। आप इन मामलात से दूर रहें। अम्मा कुछ कहें तो एक कान से सुन ले और दूसरे कान से निकाल दें। इससे ज़्यादा आप उन्हें कुछ न कहें। मैं आपकी बीवी हूँ, इसलिए मुझे ये सब बर्दाश्त करना है, और मैं हंसी खुशी बर्दाश्त करती रहूँगी। इसीलिए मैंने कभी आपसे ये नहीं कहा कि मेरी ज़िंदगी मुश्किल है, बल्कि सच ये है कि मेरी ज़िंदगी दूसरों की निस्बत बहुत खुशगवार और हसीन है। मैं बस हैरानी से अपनी बीवी की बातें सुनता रहा। मुझे तो ये उम्मीद थी कि वो भड़क उठेगी और मेरी माँ के खिलाफ कहेगी कि मेरी माँ की बातें बढ़ा चढ़ा कर मुझे सुनाती है, और यूं घर का माहौल ख़राब होगा। लेकिन यहाँ तो सब कुछ उल्टा था।
میری بیوی میری ماں سے خوش تھی، بلکہ اسے ان کی کوئی بات بری نہیں لگتی تھی۔ اس نے یہ اعتراض ضرور کیا کہ وہ ہر وقت ٹوکتی رہتی ہیں، لیکن ساتھ ہی یہ بھی کہا کہ میں ان کی کسی بات کا برا نہیں مانتی، وہ عمر رسیدہ ہے، اس لیے آپ بھی کبھی میرے سامنے ان کی سائیڈ مت لیجیے گا، ورنہ انہیں برا لگے گا۔ میں اپنی بیوی کی خوبیوں کو معترف ہو گیا کہ واقعی وہ اچھی بیوی ہے، اور گھر کے ماحول کو ٹھیک رکھنے کے لیے اس نے میری ماں کا دل جیتنے کی بھرپور کوشش کی ہے۔ کبھی انہیں سامنے جواب نہیں دیا، بلکہ مجھے بھی کہا کہ آپ خاموش رہیں، وہ ماں ہے اور ہمارا فرض ہے کہ ہم برداشت کریں۔ میں اس کے اخلاق سے بے حد متاثر ہوا اور اسے گلے لگا لیا۔ مجھے اپنی محبت اور اپنی پسند دونوں پر فخر محسوس ہوا، اور میری آنکھوں میں تشکر کے آنسو تھے۔ میری بیوی مسکرا کر کہنے لگی، ایک دن ضرور آئے گا جب وہ میری خوبیوں کو مانے گی، اور انہیں ماننا پڑے گا کہ میری جیسی بہو قسمت والوں کو ملتی ہے۔ تب وہ دن میرے لیے عید کا دن ہوگا اور میں خوب جشن مناؤں گی۔ یہ سن کر میں ہنس پڑا، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ ابھی اصل سچ چھپا ہوا ہے اور میرے سامنے آیا نہیں۔ اس کی بات سن کر میں مطمئن ہو گیا، لیکن اب روز جب اماں مجھے اس کی شکایتیں کرنے لگی اور میری بیوی کے سکون میں ذرا سا بھی خلل نہ آیا، بلکہ وہ پہلے سے زیادہ خوش دکھائی دینے لگی، تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اماں اسے ہر وقت کوستی رہتی ہیں اور وہ دل کھول کر ان کی باتیں برداشت کر لیتی ہے۔ میرے نزدیک یہ ناانصافی تھی، بلکہ سچ کہوں تو میں اندر ہی اندر بہت زیادہ الجھ گیا تھا۔ سوچ رہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے، ایک انسان اتنی باتیں سننے کے بعد بھی کیسے خوش رہ سکتا ہے، اور دوسرا انسان ہر وقت اسے غلط کیسے کہتا رہتا ہے، جبکہ دونوں میرے سامنے الگ الگ باتیں کرتی تھی۔ میرا دماغ شدید الجھ گیا تھا، اور میں نے سوچا کیوں نہ میں خود اس بات کی تہہ تک پہنچوں اور خود تحقیق کروں کہ اصل معاملہ کیا ہے۔ میری ماں سچ کہہ رہی ہے یا میری بیوی سچ کہہ رہی ہے؟ چنانچہ میں نے فیصلہ کیا اور جلد ہی اس پر عمل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ میں نے سوچا کہ گھر میں ہی ٹھہر کر دیکھ لیتا ہوں کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ اگلی صبح میں اٹھا، حسب معمول ناشتہ کیا اور اپنی بیوی کو کسی کام سے کچن میں بھیج دیا۔ اماں کی عادت تھی کہ وہ لاؤنج میں بیٹھ کر اخبار پڑھتی تھی۔ اخبار ان کے چہرے کے آگے رکھا ہوا تھا، اور لاؤنج کے بالکل سامنے والا کمرہ سٹور روم تھا۔ اماں اخبار پڑھنے میں مصروف ہو گئی، جبکہ مریم کچن میں تھی۔ اس نے مجھے مسکرا کر دیکھا، ہاتھ ہلایا اور پھر دوبارہ کچن میں مصروف ہو گئی۔ میں نے دروازہ بند کر دیا۔ دروازے کی تیز آواز آئی تو ان دونوں کو ایسے لگا کہ شاید میں گھر سے نکل گیا ہوں، لیکن دروازہ کھول کر بند کرتے ہوئے میں آہستہ سے سٹور روم کے اندر چھپ گیا، اور اس دوران ان کی نظر مجھ پر نہ پڑی اور میں بچ گیا۔ اب میں آسانی سے اس سب بات کا پتہ لگا سکتا تھا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا ہے۔ اس طرح چھپ کر جاسوسی کرتے ہوئے میرے چہرے پر پسینے آنے لگے تھے، اور دل زور زور سے دھڑک رہا تھا کہ کہیں کوئی ایسا سچ سامنے نہ آ جائے جسے سن کر میں برداشت نہ کر سکوں۔ میں دل ہی دل میں اللہ سے دعا مانگنے لگا، یا اللہ مجھے ایسی حقیقت سے روشناس نہ کیجیے گا جس سے میرا دل بے حد دکھ جائے اور میں دل برداشتہ ہو کر کوئی غلط فیصلہ کر بیٹھوں۔ اسی دوران میری اماں ذکیہ بیگم کی آواز بلند ہوئی۔ انہوں نے مریم کو چائے لانے کا کہا۔ انہوں نے نہایت نرمی اور محبت سے اسے پکارا اور چائے لانے کو کہا۔ یہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا، لیکن مریم کا جواب سن کر مجھے اپنی سماعتوں پر یقین نہیں آیا۔ اس نے میری ماں سے کہا، اب میں آپ سے بے انتہا تنگ آ گئی ہوں، آپ اس گھر سے چلی کیوں نہیں جاتی؟ صبح ہی صبح مجھے آپ کے بیٹے کے لیے بھی اٹھنا پڑتا ہے، اور پھر آپ کو بھی چائے دینی پڑتی ہے۔ میرا آرام کہاں جاتا ہے؟ مجھے کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ میں آپ کی نوکر نہیں ہوں جو ہر وقت آپ کو چائے پیش کرتی رہوں۔ آپ کو اللہ نے ہاتھ پاؤں سلامت دیے ہیں، آپ خود چلتی پھرتی ہیں، تو آپ خود اٹھ کر اپنے لیے چائے کیوں نہیں بنا لیتی؟ صبح میں نے صرف اپنے لیے اور اپنے شوہر کے لیے چائے بنائی تھی۔ اب میں سونے جا رہی ہوں، اور آپ کو جو بھی چاہیے، آپ کا اپنا کچن ہے، اپنے گھر کو اپنا سمجھیے اور خود جا کر اپنے لیے جو چاہے بنا لیجیے۔ یہ سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور میں وہیں بیٹھ گیا۔ مجھے کچھ نہیں سمجھ آ رہا تھا کہ جو کچھ میں نے دیکھا ہے وہ سچ ہے، یا جو کچھ میں اپنی بیوی سے سنتا آیا ہوں وہ سچ ہے۔ مریم اپنی زبان سے کڑواہٹ اگل رہی تھی، اور لگ ہی نہیں رہا تھا کہ یہ وہی عورت ہے
جو رات کو میری موجودگی میں اپنی زبان سے پھول برسا رہی ہوتی ہے۔ میں حیرت کے سمندر میں ڈوب گیا۔ میرا دل چاہا کہ میں اسٹور روم سے نکل کر اسے اس کی حقیقت بتا دوں، لیکن پھر میں نے خود پر قابو پا لیا۔ اس سے پہلے کہ میں باہر نکلنے کا سوچتا، اسٹور روم کا دروازہ کھلا اور ملازمہ اندر داخل ہوئی۔ جیسے ہی میں باہر نکلا تو امی ذکیہ بیگم کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرا دی اور اٹھ کر میری طرف آئیں۔ کہنے لگی، تجھے میری بات کا یقین نہیں آتا؟ تو کیا سمجھتا ہے کہ میں تیرا گھر برباد کرنا چاہتی ہوں؟ لیکن کان کھول کر سن لے کہ میں جو کچھ کہہ رہی تھی وہ بالکل سچ تھا۔ تیری بیوی تیرے سامنے کھیل کھیل رہی ہے۔ اب تجھے سچ کا ادراک ہو گیا ہے تو خود سمجھدار ہے۔ تجھے اپنی زندگی کے بارے میں کیا فیصلہ کرنا ہے یہ تیرا کام ہے۔ میرا کام صرف تجھے سچ بتانا تھا۔ اب فیصلہ تیرا ہے، تیری مرضی ہے، اور تو اپنی بیوی کے ساتھ رہنا چاہتا ہے تو شوق سے رہ، لیکن میں مزید اس کی بدتمیزی برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلی گئیں اور میں جیسے ہی اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا تو مجھے فون پر مریم کی آواز سنائی دی۔ وہ کسی سے بات کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی، میں نے سارم کا اعتماد حاصل کر لیا ہے۔ اس کی ماں اسے میری حقیقت بتاتی ہے اور میں اور بھی زیادہ میٹھی بن کر اپنے لہجے میں شہد گھول کر اس کی ماں کو ظالم ثابت کرتی ہوں۔ تم بھی اپنا کام جاری رکھنا، انشاءاللہ کام ضرور ہو جائے گا۔ اور جب میں دھوکے سے وہ کاغذات جنہیں میں نے ذکیہ بیگم کی الماری سے چرا لیا ہے سارم سے دستخط کروا لوں گی تو پھر ہمیں کوئی نہیں روک سکے گا۔ سارم تو صرف ایک سیڑھی ہے جس کے ذریعے میں تم تک پہنچنا چاہتی ہوں۔ جب وہ گھر میرے نام ہو جائے گا تو ہم دونوں اس میں رہیں گے، ایک پورشن کرائے پر دے کر گزر بسر کریں گے، پھر ہمیں کوئی جدا نہیں کر سکے گا۔ یہ سب سن کر میرے وجود میں آگ لگ گئی۔ اسی دوران میں نے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا تو مریم حیران رہ گئی۔ اس کے پورے وجود پر کپکپاہٹ طاری ہو گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ مجھے دیکھ کر تھر تھر کانپنے لگی۔ کہنے لگی، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ آپ تو دفتر چلے گئے تھے۔ میں بس خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھتا رہا۔ مجھے اس وقت پر افسوس ہونے لگا جب ذکیہ بیگم نے مجھے سمجھایا تھا کہ یہ لالچی لوگ ہیں، ایسے رشتے ٹھیک نہیں ہوتے، لیکن میں اس وقت محبت میں اندھا ہو گیا تھا۔ میری آنکھوں پر شک کی پٹی بندھی تھی جو میں آج کھل گئی تھی اور میری بیوی کی حقیقت میرے سامنے آ گئی تھی اور مجھے صرف ایک سیڑھی کے طور پر استعمال کر رہی تھی، اور میری ماں کے سامنے کڑوا زہر بن کر وہ بہت اچھا کھیل کھیل رہی تھی۔ لیکن اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ میری طبیعت میں بھی تجسس کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہے اور اسی تجسس نے مجھے اس کی حقیقت سے روشناس کرا دیا تھا۔ وہ سمجھتی تھی کہ وہ میری آنکھوں پر پٹی باندھ کر مجھے جو کچھ بھی کہے گی میں آنکھیں بند کر کے اس پر یقین کر لوں گا۔ حالانکہ میں شروع سے ہی مہم جو قسم کا انسان تھا، کسی بات میں معمولی سی بھی گڑبڑ محسوس ہوتی تو فوراً اس کی تہہ تک پہنچ جاتا، اور آج بھی ایسا ہی ہوا تھا۔ مجھے اپنی ماں پر بھروسہ تھا اور میں جان گیا تھا کہ وہ جھوٹ نہیں بول سکتی، لیکن دوسری طرف میری بیوی نے اس قدر میرے ساتھ ڈبل گیم کھیلا تھا کہ میں چند لمحے تو حیران رہ گیا، لیکن پھر جب اللہ تعالیٰ نے میرے سامنے حقیقت رکھ دی تب مجھے اندازہ ہوا کہ میری ماں اپنی جگہ بالکل درست تھی۔ وہ بار بار مجھے اس لیے خبردار کر رہی تھی کہ کہیں میں دھوکے میں نہ آ جاؤں، لیکن دھوکہ تو بہرحال مجھے ملا ہی تھا۔ مریم نے مجھ سے شادی ہی پیسوں کی خاطر کی تھی۔ اس کے والد اور بھائی شائستہ اور سلیم نعمانی کو بھی میں نے ان کی لالچ کے تحت بائک دلا دی تھی۔ میرے گھر پر بھی ان کی نظر تھی، یہ بات میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ وہی گھر جو ابو نے اپنی محنت اور خون پسینے کی کمائی سے بنایا تھا۔ مجھے یاد آیا مریم اکثر مجھ سے اس گھر کے بارے میں سوال کرتی تھی تاکہ وہ حقیقت جان سکے، لیکن میں اپنے اصولوں کا پکا تھا۔ اسے کبھی نہیں بتایا کہ وہ گھر امی ذکیہ بیگم کے نام نہیں بلکہ میرے نام ہے۔ اگر اسے علم ہو جاتا تو وہ اپنی میٹھی زبان سے فوراً اسے تحفے میں مانگ لیتی اور میں اس کی محبت میں اندھا ہو کر انکار نہ کر پاتا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ میرے ساتھ اور میری ماں کے ساتھ کھیل کھیل رہی تھی، لیکن میری نیت چونکہ سچی تھی اور میں اس سے سچا پیار کرتا تھا، جبکہ اس کی نیت میں کھوڑ تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا سچ میرے سامنے کھول دیا۔ میں اس کے سامنے گیا اور کہا، مریم میں تمہیں طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ تم اسی لائق ہو۔ آج میں جان گیا ہوں کہ تم نے میری ماں کے خلاف میرے کان بھرے، اپنی میٹھی زبان سے زہر گھولا اور ڈرامے کرتی رہی، لیکن تم کیا سمجھتی تھی کہ اس دنیا میں تم ہی خدا ہو؟ تم بھول گئی کہ ہم سب پر ایک خدا موجود ہے جو واحد ہے، جو اکیلا ہے، جو مکاروں کو ان کی سازشوں سے الجھا دیتا ہے، جیسے آج تمہاری سازش میرے سامنے آ گئی۔ میں اس لمحے پر لعنت بھیجتا ہوں جب میں نے اپنے دل میں تمہارے لیے محبت محسوس کی اور 4 سال تک تمہارے لیے انتظار کیا اور تمہیں اپنی زندگی میں شامل کیا، لیکن بدلے میں تم نے مجھے دھوکے کے سوا کچھ نہ دیا۔ اس لیے آج میں نے تمہیں اپنی زندگی سے نکال دیا ہے۔
ابھی اور اسی وقت اس گھر سے نکل جاؤ اور دوبارہ کبھی مجھے اپنی شکل نہ دکھانا۔ میری بات سنتے ہی وہ بہت روئی، چلائی، میرے آگے ہاتھ جوڑے، میرے قدموں میں گری، لیکن میں نے فیصلہ کر لیا تھا، میں نے اس سے طلاق دے دی اور اب ہمارا کوئی رشتہ باقی نہ رہا، اس لیے اسی وقت گھر چھوڑنا پڑا۔ وہ روتی پلکتی اس گھر سے گئی اور جیسے ہی وہ نکلی تو مجھے یوں لگا جیسے میرے گھر میں گھٹن ختم ہو گئی ہو۔ میں نے کھلی فضا میں سانس لیا اور اپنے دل کو قابو میں کیا۔ میں نے خود کو سمجھایا یہی زندگی ہے، یہاں ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی، جیسے مریم جس نے اپنی شہد جیسی زبان سے خود کو سونا ثابت کرنے کی کوشش کی، لیکن حقیقت میں وہ کوئلے سے بھی بدتر نکلی۔ میں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ جلد ہی مجھے اس کے مکاری کا علم ہو گیا، ورنہ میرا بڑا نقصان ہو سکتا تھا۔ دوستوں، میری یہی خواہش ہے کہ چند لفظ لکھوں تاکہ کوئی اور شخص دھوکے اور گمراہی کے راستے پر جاتے جاتے رک جائے، اور نہ بھی رکے تو کم از کم سوچ میں ضرور پڑ جائے۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔